جب فجر کی اذان ہوئی میری والدہ اٹھی تو اٹھنے کے بعد مجھ سے پوچھا بیٹے یہاں کیوں ٹھہرے ہو؟ کہا امی جان آپ پانی مانگی تھی میں لے کر آنے میں ذرا دیر کر دیا آپ کی آنکھ لگ گئی، میں سوچا کہ اگر آپ کو اٹھاؤں گا تو آپ کی نیند میں خلل پڑ جائے گا، اسی لیے میں یہاں پہ کھڑا رہا کہ جب آپ کی نیند کھلے گی اور آپ کو اگر پانی کی پیاس لگے گی اور میں نہیں رہوں گا تو اللہ مجھے ضرور عذاب دے گا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ ان کی والدہ نے جیسے کہ الفاظ سنے ان کی آنکھوں میں آنسو گرا، آنسو گرنا تھا، آواز آئی اے بشراتی اللہ نے تجھے ولی بنا دیا ہے، اللہ نے تجھے ولی بنا دیا ہے۔ اب ذرا دیکھنا خوشی کے ایک آنسو ایک والدہ کی آنکھوں سے ابھی زمین پر ٹپک کے گرے نہیں، ابھی زمین پر ٹپک کے گرے نہیں، اللہ نے ولی بنا دیا۔ قربان جاؤ، کیا ولی؟ وہ پیر کے پاس جاؤ گے خدمت کرو گے تو کیا تمہیں ولایت ملے گی؟ میں کہتا ہوں نہیں۔ پیر وہ ہوتا ہے جو سب سے پہلے اپنے مرید کو یہ سمجھائے کہ اے میرے مرید جا اور جا کر کے تو اپنے والدین کی خدمت کر، اگر وہ پیر سمجھا رہا ہے تب جا کر کے وہ کامل پیر ہوتا ہے ورنہ پیر نہیں۔ آج پیر جو ہے وہ اپنا دامن کر رہا ہے مگر کبھی تربیت کی بات نہیں کرتا ہے۔ ایک آنسو اگر پیر کی آنکھوں سے گرے گا ولی نہیں بنا گے، لیکن اگر ولی خوشی کے آنسو تمہاری ماں کی آنکھوں سے گر گئے نا تو قسم خدا کی اللہ تجھے ولی بنا دیتا ہے۔ آج ہم تبلیغ کو چلے جاتے ہیں، یہاں چلے جاتے ہیں اور ایک بیٹا جو ہے وہ ماں کی طرف تو دھیان بھی نہیں دیتا، باپ کی طرف بولتا بھی نہیں ہے۔ خدا کے واسطے یہ جو ہمارے اندر جو گناہ ہے نا، یہ سب جو رویات ہیں، ان چیزوں کو جب تک تبدیلی نہیں آئے گی ہمارا ایمان کامل نہیں۔